What is shirk? Shirk is the opposite, or associating partners with Allah subhanahu wa ta'ala is the opposite of tawheed. It is the biggest sin in Islam, and Allah says in the Quran in Surah Nisa, chapter number 4, verse number 48, Allah forgiveth not that you associate partners with Him. Anything else, if He pleases, He may forgive. اللہ کے سوا کسی اور کی اطاعت جس سے اللہ کی معصیت لازم آتی ہو شرک. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, مخلوق میں سے کسی کی اطاعت نہیں ہوگی یہ اس معاملے میں جس میں خالق کی معصیت لازم آ رہی. ہاں اب جو مجھے ڈریمز میں اللہ نے دکھایا کہ جو شرک ہے نا وہ اس دنیا میں اتنا پھیل چکا ہے کہ اس سے پہلے یہ اتنا شرک کبھی نہیں تھا پھیلا ہوا. پھر جب اللہ نے اور خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے شرک اور اس کی اقسام کے بارے میں بتایا تو وہ میں خود حیران ہو گیا. میں نے کہا یہ تو جو شرک ہے یہ تو مسلمان ملکوں میں نہیں بلکہ مسلمان گھرانوں میں بھی ہر جگہ موجود ہے. آرٹ اور کلچر کے نام پہ اگر آپ دیکھیں تو کوئی ایگل بنا ہوا پڑا ہوتا ہے, کہیں پہ وہ اپنا ہرن کا سر لگایا ہوتا ہے اس طرح سے. تو یہ جو سب یہ سب شرک ہے. تو یعنی اگر آپ دیکھیں تو جو ہمارے گھروں میں بھی مختلف شکلوں میں موجود ہے یہ جو شرک ہے, یہ جو چھوٹے چھوٹے اسٹیچوز ہیں یہ ہمارے لیے تو کچھ نہیں, ہمارے لیے تو شاید یہ ڈیکوریشن پیس ہے. بالکل, لیکن یہ ہے تو وہی اسی طرح کے بت ہیں جس طرح کے فتح مکہ پہ توڑے گئے. تو ان چیزوں سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے. اب ہم ان چیزوں کو بڑا ایزی لیتے ہیں کہ ہے یہ کیا ہوا, ہم دل سے تو نہیں نا شرک کرتے, ہم اللہ کے ساتھ تو کسی کو شریک نہیں کر رہے. لیکن یہ ہے تو شرک ہی نا جس کی وہ پریزنس ہے ہمارے گھروں میں. ایک حدیث بھی ہے کہ جس گھر میں تصویر ہو تو اس گھر میں اللہ کی رحمت کے فرشتے نہیں آتے. تو تصویر بھی بغیر ضروری تصویریں جو ہیں یہ بھی ایک شرک کی فارم ہے. تو ان چیزوں کو ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے, جی پاک کرنا چاہیے اپنے گھروں کو, اور ہمیں پہلے اپنے گھر سے یہ شروع کرنا چاہیے. السلام علیکم. شرک ایک ایسا گناہ ہے کہ جس کی کوئی معافی نہیں ہے, اور اللہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا جس نے شرک کیا اس نے اپنی جان پہ ظلم کیا. جب ہم اپنے آپ کو شرک اور اس کی اقسام سے پاک ہی نہیں کریں گے تو اللہ بھی ہماری مدد نہیں کرے گا. یہی وجہ ہے کہ آج مسلم امہ جو ہے اور خاص طور پر پاکستان جو ہے وہ اندھیروں میں ہی ڈوبتا چلا جا رہا ہے. اگر ہم نے ان اندھیروں سے باہر نکلنا ہے تو ہمیں ان شرک اور اس کی اقسام سے اپنے آپ کو بچانا ہوگا اور پاک کرنا ہوگا. تبھی اللہ ہماری مدد کرے گا, تبھی پاکستان میں خوشحالی آئے گی, تبھی پاکستان ترقی کرے گا. اور اگر ہم یہ کام کر لیں تو اللہ اپنے خزانوں کی بارش جو ہے وہ ہمارے ملک میں کر دے گا. اور جو لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان کو چاہیے کہ شرک کا خاتمہ اپنی ذات سے اور اپنے گھروں سے شروع کریں, شرک اور اس کی اقسام سے اپنے آپ کو بچائیں تاکہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے اور اللہ ہم سے خوش ہو جائے. اور پاکستان کا مطلب ہی پاک جگہ ہے, یعنی شرک اور اس کی اقسام سے پاک جگہ.